اسمبلی میں اگر آپ نے کوئی شور مچانا ہے بے شک مچائے. میں اپنی قوم سے وعدہ کر کے ہوں کہ میں نے ایک ایک کو پکڑنا ہے, ایک کو نہیں میں نے چھوڑنا. جو انہوں نے اس قوم سے ظلم کیا, ہمارے بچے بچے کو مقروض کیا ہے, یہ کان کھول کے سن لو کہ ایک کو تمہارے کو نہیں میں چھوڑوں گا. کوئی این آر او نہیں ہوگا, جتنا مرضی شور مچانا مچا.